Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وطبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا صدق الله وصدق رسوله النبي الصادق الأمين درود پاک اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما وعملا رب زدني علما وارزقني فهما واجب الاحترام برادران اسلام محترم بزرگوں اور دوستو قرآن مجید فرقان حمید کے 29 سپارہ سے آیات مبارکہ تلاوت کی ہیں دعا فرماؤ کہ مولا کریم مجھے حقیر پر تفسیر کو شرح صدر کے ساتھ اس کے مطابق بیان کرنے کی ہمت اور توفیق عطا فرمائے بیان کے بعد اللہ تبارک و تعالی مجھے حقیر کو اور آپ کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے
اور مولا کریم ہر مسلمان کو مرتے وقت کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ نصیب فرمائے، بلند آواز سے آمین کو. اس آیت مبارکہ کے اندر اللہ کریم نے استغفار کی فضیلت اور استغفار کے فضائل بیان کیے ہیں. دنیا کے اندر انسان جیسے ایک گھر میں رہتا ہے تو اس گھر کی صفائی انتہائی ضروری ہوتی ہے. اپنی دکان میں انسان بیٹھتا ہے، سودا رکھتا ہے، کاروبار کرتا ہے، تجارت کرتا ہے، اس کی صفائی بھی انتہائی ضروری ہے. کپڑے پہنتا ہے، کپڑے کی صفائی بھی ضروری ہے، جسم کی صفائی بھی ضروری ہے، ایسے ہی انسان کے لیے روح کی صفائی بھی انتہائی ضروری ہے. آپ تاجر لوگ بیٹھے ہیں، دکاندار بیٹھے ہیں، اگر دکان کی آپ صفائی نہیں کریں گے تو دکان کے اندر آپ کے کوئی گاہک بڑھنے کے لیے، کوئی گاہک بننے کے لیے، اندر آنے کے لیے تیار نہیں ہوگا. روزانہ کے معمول پر آپ صبح آتے ہیں، اپنی دکان میں جھاڑو لگاتے ہیں، اس کی صفائی کرتے ہیں. ایسے ہی گھر کے اندر ہماری مستورات، ہمارے گھر کے جو افراد ہیں، گھر کی جو عورتیں ہیں، وہ بھی روزانہ اپنے گھر کی صفائی کرتی ہیں. ڈیلی ویجز پہ اپنے صحن کی، اپنے کمروں کی وہ صفائی کرتی ہیں. اگر صفائی نہ کریں تو گندگی کے ڈھیر بن جائیں، اندر داخل ہونے کو دل نہ کرے، بیماریاں پھوٹ جائیں. ایسے ہی آپ جو کپڑے پہنے ہوئے ہیں، اگر ان کپڑوں کی آپ صفائی نہیں کریں گے، ان کی دھلائی نہیں کریں گے، ان کو صاف نہیں کریں گے، چند ایام کے بعد یہ اتنے گندے اور میلے اور کچیلے ہو جائیں گے کہ ان کے جراثیم کی وجہ سے آپ کی صحت خراب ہو جائے گی. ایسے ہی آپ کا جسم ہے، اگر آپ اپنے جسم کی صفائی نہیں کریں گے، غسل نہیں کریں گے، ہاتھ نہیں دھوئیں گے، منہ نہیں دھوئیں گے، تو چند دن کے بعد ایک وقت ایسا آئے گا کہ آپ کے ہاتھ، پیر اور آپ کا منہ اور جسم اتنا میلا ہو جائے گا، اتنا گندا ہو جائے گا کہ آپ کے جسم سے بدبو آئے گی، اور اس بدبو کی وجہ سے آپ کی صحت خراب ہو جائے گی، آپ کا جسم جو ہے گلنا سڑنا شروع ہو جائے گا. جیسے دنیا کی ہر چیز کی صفائی ستھرائی ضروری ہے، ایسے ہی انسان کے لیے روح کی صفائی اور ستھرائی بھی ضروری ہے. جسم کی صفائی غسل سے ہوتی ہے، صابن کے ساتھ جسم دھونے سے ہوتی ہے. کپڑوں کی صفائی جو ہے وہ صابن کے ساتھ کپڑے دھونے کے بعد ہوتی ہے. گھر کی صفائی جھاڑو کے ساتھ ہوتی ہے، دکان کی صفائی جھاڑو کے ساتھ ہوتی ہے، قالین کی صفائی مشین کے ساتھ ہوتی ہے، لیکن روح کی صفائی جو ہے وہ استغفار کے ساتھ ہوتی ہے. جب تک میں اور آپ روح کی صفائی نہیں کریں گے، میں اور آپ استغفار نہیں کریں گے، ہمارے روح جو ہے، ہمارے اندر جو اللہ نے روح رکھی ہے، ہمارے اندر جو روحانی طاقت ہے، جو روحانیت ہے، وہ گندگی کے ساتھ، میل کچیل دل میں جمع ہونے کے ساتھ، صفائی نہ کرنے کی وجہ سے اتنا گندا، اتنا میلا اور کچیلا دل ہو جاتا ہے کہ پھر انسان کو، انسان کی روح بیمار ہو جاتی ہے. پھر اس بیمار روح کو نہ اللہ کی طرف آنے کو دل کرتا ہے، نہ پھر وہ بیمار روح نماز کی طرف آتی ہے،
نہ وہ بیمار روح جو ہے پھر ذکر اذکار کی طرف آتی ہے. ظاہر بات ہے کہ ایک گندگی والی چیز کو گندگی پسند آتی ہے. جب ہمارے دلوں میں گندگی آ جائے گی ہمارے دل میلے اور کچیلے ہو جائیں گے, ہمارے دل کی صفائی نہیں ہوگی تو پھر ہمارے دل کے اندر نورانیت نہیں آ سکتی, پھر ہمارے دل کے اندر جو ہے گناہوں کا انبار, گناہوں کا جو ہے بہت زیادہ اس طریقے سے گناہ داخل ہونے شروع ہوں گے کہ دن بہ دن جو ہے گناہ بڑھتے ہی چلے جائیں گے. علماء کرام نے مثال لکھی ہے کہ جب آسمان سے سورج طلوع ہوتا ہے, سورج کی روشنی آتی ہے, اگر سامنے شیشہ ہے, آئینہ ہے, وہ شیشہ آپ کا چمکدار ہوگا, وہ اتنا چمکدار ہوگا کہ سورج کی روشنی شیشے پر پڑے گی, وہ بیک روشنی جو ہے دیوار پہ ڈال دے گا, سامنے جو کھڑا ہوگا وہ روشنی اس طرف جائے گی. لیکن کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ جو کالا توا ہوتا ہے روٹی پکانے والا, اس پہ اگر آپ سورج کے سامنے کریں کیا اس پہ کبھی شعاع پڑتی ہے؟ اس سے کبھی چہرہ نظر آتا ہے؟ آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ کالے توے پر چہرہ نظر آ رہا ہو؟ یہ شیشہ ہے اس پر چہرہ نظر آئے گا, یہ دروازے پر شیشہ لگا ہے اس پہ روشنی پڑے گی آپ کو چہرہ نظر آئے گا, ہر چیز نظر آئے گی. لیکن کالا توا جو ہے اس پر جو ہے جتنی روشنی ڈال لو, جتنے بلب لگا لو, سورج کے سامنے کر لو, وہ روشن نہیں ہوگا. جب ہمارے دل کالے ہو جائیں گے تو پھر اللہ کی نورانیت والی روشنی کا ہمیں احساس ہی نہیں ہوتا. یہی وجہ ہے کہ آج کا انسان دنیا کے اندر بھی پریشان ہے. آج کے انسان کا مسجد میں دل نہیں لگتا. آج کا انسان جو ہے سال ہر سال قرآن پاک کو کھول کر نہیں دیکھتا. آج کا انسان مسجد سے, مدرسے سے, قرآن سے, اللہ کے نام سے دور بھاگتا ہے. آج کا مسلمان, آج کا انسان آپ دیکھ لیں, باہر مجرا لگا ہوا ہو, باہر گانے والے ہوں, باہر جو ہے کوئی ڈرامہ تماشگین آ جائے, آپ کو بغیر بلائے کے وہاں پر دیکھیں گے آپ کہ ہزاروں کا مجمع ہوتا ہے, لیکن جہاں اللہ کی طرف سے آواز لگائی جا رہی ہے حی علی الصلاح حی علی الفلاح, اللہ کی آواز لگانے والا آواز لگا رہا ہے, اللہ کریم پانچ وقت مجھے اور آپ کو دعوت دیتا ہے حی علی الفلاح کہ اے میرے انسان آؤ کامیابی کی طرف, یہ کامیابی ہے. اب یہ کامیابی ہمیں کیوں نظر نہیں آتی کہ ہمارے دل کالے ہو چکے ہیں, نورانیت سے ختم ہیں. تو یہ دل کی صفائی کیسے ہوگی؟ میرے دوست اور بزرگو, اللہ کریم نے, اللہ کے لاڈلے پیغمبر نے ارشاد فرمایا, حدیث مبارکہ کے اندر موجود ہے. میرے دوست اور بزرگو, اللہ کریم نے ارشاد فرمایا کہ دنیا کی صفائی جو ہے جھاڑو سے ہوتی ہے, کپڑوں کی صفائی صابن سے ہوتی ہے, دل کی صفائی استغفار سے ہوتی ہے. اللہ کریم کے لاڈلے پیغمبر, میرے اور آپ کے محبوب قائد آمنہ کے لال عبداللہ کے لخت جگر, محبوب رب ذوالجلال, بلند آواز سے کہہ دو, آواز نہیں آئی, صلی اللہ علیہ وسلم. سوئے ہوئے ہو, نیند آ رہی ہے, آپ کو سمجھ آ رہی ہے بات کی؟ نہیں آ رہی. آپ کو سمجھ آ رہی ہے تو پھر آپ نے کیوں نہیں کہا صلی اللہ علیہ وسلم؟ اچھا, جب آپ کا نام مبارک آئے تو کیا کہنا ہے؟ صلی اللہ علیہ وسلم, زبان سے کہنا ہے. جب آپ کا نام مبارک آئے تو کیا کہنا ہے؟ میرے دوست اور بزرگو, میرے اور آپ کے محبوب پیغمبر, بلند آواز سے کہہ دو, صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ کریم کے لاڈلے پیغمبر نے اپنی پیاری زبان مبارک سے اعلان کر دیا کہ اے میرے امتی, اگر تو استغفار پڑے گا, اے میرے امتی, اگر تو استغفار کی کثرت کرے گا, اے میرے امتی, اگر تو استغفار کے ساتھ دل لگائے گا, تو اللہ کریم نے ارشاد فرمایا کہ میں تیرے دل کو صاف کر دوں گا, میں تیرے گناہوں کو پاک کر دوں گا, تیرے گناہوں سے تیرے دل کی
اللہ کریم نے ارشاد فرمایا دل کی صفائی ہی نہیں کروں گا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اللہ نے ارشاد فرمایا رزق کی فراوانی کر دوں گا۔ آج کا انسان میرے دوست اور بزرگوں رزق کی وجہ سے، معاشیت کی وجہ سے، معاشرت کے اندر آج دنیا کے اندر ایک انسان جو ہے پریشان ہے۔ آج آپ جس کو ہاتھ لگا کر دیکھو وہی کہے گا ہائے مہنگائی میں مر گیا، ہائے مہنگائی میں مر گیا، اتنی مہنگائی ہے، اتنی مہنگائی ہے کہ ہر انسان کانوں کو ہاتھ لگاتا ہے کہ مہنگائی بہت زیادہ بڑھ گئی، مجھے کھانے کے لیے، مجھے پینے کے لیے رزق جو ہے میسر نہیں۔ ہر انسان آج پریشان ہے کہ آج کے دور کے اندر میں اپنا گزارا نہیں کر سکتا، کسی اور کو کیا دوں، لیکن اللہ کریم نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے بندے اگر تو استغفار کی کثرت شروع کر دے، اللہ کریم نے ارشاد فرمایا کہ استغفار کی کثرت شروع کر دے میں رزق کی بارش برسانا شروع کر دوں گا۔ اللہ کریم نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے بندے تو استغفار کی کثرت شروع کر دے، اولاد تجھے عطا کر دوں گا۔ اے میرے بندے تو استغفار کی کثرت شروع کر دے، کھاد لگانے کی ضرورت نہیں ہوگی، تیری فصل کو بہاریں عطا کر دوں گا۔ اے میرے بندے تو استغفار شروع کر دے، سپرے کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی، تیرے باغ کے اندر پھل اور پھل فروٹ کو جو ہے وافر مقدار میں عطا کروں گا۔ یہ استغفار کی فضیلت ہے، آج کا انسان استغفار کرتا ہی نہیں۔ میرے دوست اور بزرگ، میرے اور آپ کے محبوب پیغمبر کی زبان مبارک سے اللہ کریم نے ارشاد فرما دیا، اللہ نے فرمایا کہ اے میرے لاڈلے پیغمبر اپنی پیاری زبان مبارک سے اعلان کر دیجئے۔ اللہ کریم کیا اعلان کروں؟ اللہ کریم نے ارشاد فرمایا کہ میرے بندوں کو بتا دے اللہ کریم کیا بتلانا ہے۔ اللہ کریم نے قرآن پاک کے اندر ارشاد فرمایا فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، کہ اے میرے بندے تو استغفار شروع کر دے، استغفار شروع کر دے، میں رب معاف کرنے والا ہوں، میں رب بخشش کرنے والا ہوں۔ اللہ کریم نے ارشاد فرمایا یُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَجَعَلْنَكُمْ جَنَّاتٍ وَجَعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا۔ اللہ کریم نے ارشاد فرمایا کہ اگر تو استغفار کرے گا میں تیرے لیے جو ہے رحمتوں کی بارش کر دوں گا، اگر تو استغفار کرے گا میں تیرے لیے رزق کی بارش کر دوں گا، اگر تو استغفار کرے گا میں تیرے گھر کے اندر سکون نازل کر دوں گا، اگر تو استغفار کرے گا تیرے گھر کے اندر امن آ جائے گا، اگر تو استغفار کرے گا اللہ کریم نے ارشاد فرمایا تیری رزق کی تنگی دور کر دی جائے گی، اگر تو استغفار کرے گا تیرے اولاد نہیں، اللہ کریم نے ارشاد فرمایا تجھے نیک اولاد عطا کر دی جائے گی، اگر تو استغفار کرے گا تو سارے کے سارے دروازے بند کر کے اپنے دروازے سے ہر چیز عطا کروں گا۔ میرے دوست اور بزرگوں، استغفار کی بڑی فضیلت ہے۔ آج لوگ ہم استغفار سے دور ہیں۔ میرے دوست اور بزرگوں، قرآن پاک کے اندر آتا ہے اللہ کریم نے ارشاد فرمایا کہ دنیا کے اندر اگر عذاب نازل کرتا ہوں میں، یا تو ایک نبی کی وجہ سے عذاب ختم کر دیتا ہوں، یا ایک استغفار کی وجہ سے عذاب ختم کر دیتا ہوں۔ میرے دوست اور بزرگوں، اگر امت کے اندر نبی موجود ہے تو اللہ کی طرف سے عذاب نہیں آتا، اگر امت کے اندر استغفار موجود ہے تو اللہ کے عذاب سے محفوظ رہتے ہیں۔ اتنی بڑی فضیلت ہے میرے دوست اور بزرگوں۔ اگر ایک آدمی کو استغفر اللہ اتنا بھی کہنا آئے، تو وہ اتنا بھی کثرت سے پڑھے، تو اللہ کے فضل سے اللہ کریم ساری تنگیاں دور کر دے گا۔ آپ کی جو ہے جتنی بھی اس ملک کے اندر آپ کی حکومت آپ کو گرانے کے لیے، آپ کو دبانے کے لیے، آپ کو زمین میں دھنسانے کے لیے جتنی بھی مہنگائی کر دے، اگر آپ استغفار کی کثرت کریں، خدا کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں، منبر رسول پر بیٹھا ہوں کہ آپ کو مہنگائی کچھ بھی نہیں کہے گی۔ استغفار کتنی برکت ہے میرے دوست اور بزرگوں۔ استغفار اللہ کے لاڈلے پیغمبر نے حدیث پاک کے اندر
کئی قسم کے ہمیں عنایت فرمائے ہیں. پہلا استغفار یہ ہے کہ استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا ہو الحی القیوم واتوب الیہ. حدیث پاک کے اندر آتا ہے میرے دوست اور بزرگو, اللہ کے لارلے پیغمبر نے ارشاد فرمایا, فرمایا یغفر لہ ذنوبہ کانت شجرہ. اللہ کریم کے لارلے پیغمبر نے ارشاد فرمایا کہ جو انسان یہ درود, جو انسان یہ استغفار جو ہے استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ, صرف تین مرتبہ پڑھ لیتا ہے اللہ کریم ساری کائنات کے درختوں کے برابر اگر اس کے گناہ ہیں تو معاف کر دیتے ہیں, ساری دنیا کے اندر جتنے ریت کے ٹیلے ہیں اگر اتنے گناہ ہیں تو اللہ معاف کر دیتے ہیں. میرے دوست اور بزرگو, دنیا کے اندر جتنے انسان گناہ کرنے والے ہیں سارے کے سارے گناہوں کے برابر اللہ کریم اس استغفار کی وجہ سے گناہ معاف کر دیتے ہیں. جب گناہ معاف کرتے ہیں پھر اللہ نے خود ارشاد فرمایا کہ میں اس انسان کے لیے رزق کے دروازے کھول دیتا ہوں, میں اس انسان کے لیے جو ہے اولاد کے دروازے کھول دیتا ہوں, میں اس انسان کے لیے جو ہے اس انسان کے لیے امن کے دروازے کھول دیتا ہوں, میں اس انسان کے لیے صحت کے دروازے کھول دیتا ہوں. ایک آدمی بیمار ہے نا, یہ گیارہویں سپارے میں آتا ہے کہ ایک آدمی اگر بیمار ہے اور وہ کثرت سے استغفار کرے اللہ کریم اسے صحت دائمی عطا کرتے ہیں. دائمی صحت پتہ کس کو کہتے ہیں کہ موت تک کی صحت اللہ کریم اسے عطا کرتے ہیں. دوستو استغفار کی بڑی فضیلت ہے, آج ہم لوگ استغفار کے نزدیک ہی نہیں جاتے. یہ قرآن پاک کے 29 سپارہ ہے, سورۃ نوح ہے, آپ اس کو گھر جائیں, گھر جا کر اس کا ترجمہ پڑھیں, اس کی تفسیر پڑھیں. اس کے ترجمے اور تفسیر کے اندر واضح الفاظ میں لکھا ہے کہ جو استغفار کرے گا اللہ رحمت کی بارش نازل کرے گا, جو استغفار کرے گا اللہ رزق کے دروازے کھول کر رزق کی تنگی دور کرے گا, جو استغفار کرے گا اللہ اس کو اولاد نیک عطا کرے گا, جو استغفار کرے گا اللہ اس کو باغ و بہار عطا کرے گا, جو استغفار کرے گا اللہ اس کو وافر مقدار میں فصل اور باغ عطا کرے گا. میرے دوست اور بزرگو, میں یقین سے کہتا ہوں کہ اگر کوئی آدمی کثرت سے استغفار کرے اس کو نہ ہی اپنے کھیتوں کے اندر کھاد لگانے کی ضرورت ہوگی نہ سپرے کی, اللہ وافر مقدار میں رزق عطا کرے گا. استغفار بہت بڑی چیز ہے, بہت بڑی چیز ہے. ایک جگہ میں نے پڑھا ہے کہ اگر کوئی آدمی تنگ دست ہے, پریشان ہے, اس کی جو ہے گھر میں چولہا نہیں جلتا, کہیں سے پیسے نہیں آتے, کہیں سے رزق نہیں آتا, کہیں بچی کی شادی کا انتظام نہیں ہو رہا, کہیں جو ہے صدقہ خیرات دینے کا انتظام نہیں ہو رہا, اگر وہ گھر والے مل کر 30,000 مرتبہ, صرف 30,000 مرتبہ, کوئی بڑی بات نہیں, گھر والے ملیں تو آسانی سے پڑھا جا سکتا ہے, 24 گھنٹے میں استغفار پڑھ لیں, انشاءاللہ ابھی یہ ختم نہیں ہوگا کہ اللہ کی طرف سے انتظام ہو جائے گا. اتنا استغفار کی فضیلت ہے. دوستو آج ہم لوگ دین سے دور ہو چکے ہیں, آج ہم لوگ زیادہ اس موبائل اور نیٹ کے نزدیک اتنے قریب آ چکے ہیں کہ ہمیں قرآن پڑھنا ہو تب بھی ہم جو ہے اس موبائل کو نکال کر بیٹھ جاتے ہیں, ہم نے کوئی تفسیر پڑھنی ہو تب بھی اس کو نکال کر بیٹھ جاتے ہیں, ہم نے کوئی مسئلہ دیکھنا ہو تب بھی نیٹ کو کھول کر بیٹھ جاتے ہیں. میرے دوست اور بزرگو, اگر یہ اتنا آسان ہوتا تو اللہ کریم بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں نیٹ کو نازل کر دیتے نا. نیٹ پہ قرآن پڑھنے کا جو ثواب ہے اس کے برابر نہیں ہے, اس کو ہاتھ لگانا بھی ثواب ہے, اس کو دیکھنا بھی ثواب ہے, اس کو چومنا بھی ثواب ہے, اور نیٹ کے اندر موبائل میں تو ایسی خرافات ہیں کہ آپ کھولو گے قرآن پاک کھل کچھ اور جائے گا, پڑھ رہے ہو قرآن پاک درمیان میں کچھ اور آ جائے گا. میرے دوست اور بزرگو, قرآن پاک کو وضو کر کے ہاتھ لگانا اس کو اتنا ثواب ہے, اس کو دیکھنا بے بہا ثواب ہے, کل قیامت میں قبر میں یہ قرآن پاک میرے اور آپ کے سرہانے پہ کھڑے ہو کر ہماری بخشش کروائے گا.
یہ اور اس قرآن پاک کی اتنی برکات ہے. میں نے دیکھا ہے, اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, بعض گھروں میں جاتے ہیں دم درود کے لیے, اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے کہ قرآن پاک کی پہچان ہی نہیں ہوتی, اتنا گرد غبار جمع ہوا ہوتا ہے. دوستو یہ افسوس کا مقام ہے. ڈیلی روزانہ صبح اٹھ کر ایک رکو, آدھا رکو, ایک آیت, دو آیت قرآن کی تلاوت کرنی چاہیے, اور استغفار کی کثرت کر کے دیکھو. جس آدمی کو جو پریشانی ہے, چاہے اس کو اولاد کی پریشانی ہے, چاہے اس کو رزق کی پریشانی ہے, چاہے اس کی دکان نہیں چلتی, چاہے اس کا کاروبار نہیں چلتا, چاہے اس پر جو ہے کسی نے جادو جنات کا حملہ کروا دیا ہے, کثرت سے استغفار کر کے دیکھو. اگر ہر چیز سے چھٹکارا نہ ملے تو مجھ سے جرمانہ لے لینا. دوستو یہ حدیث پاک کے الفاظ ہیں, قرآن پاک کے الفاظ ہیں. اللہ کریم نے ارشاد فرمایا, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. کہ اللہ کریم ہر چیز تمہیں وافر مقدار میں عطا کرے گا. اللہ کریم مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کریم ہر مسلمان کو مرتے وقت کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نصیب فرمائے. وما علینا الا البلاغ.